بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من القول والجوع ونقص من الأموال وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون فقال الله تبارك وتعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير فقال الله تبارك وتعالى قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں معصوم بچوں خطبہ مثنیٰ کے بعد میں آپ کے سامنے سورہ بقرہ سورہ شورا اور سورہ توبہ کی آیات کریمہ کی تلاوت کی خطبہ جمعہ کا عنوان ہے ہمیں خوف سے باہر نکلنے کی اسلامی راہیں کیوں اپنانا چاہیے اس وقت ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں ایک آزمائش یا ایک بیماری یا ایک وبا جو ساری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے رکھی ہے اور ہر چہار جانب اور ہر چہاروں طرف ایک عجیب سا ماحول انسانی دنیا پر سایہ چھایا ہوا ہے خوف وحشت پریشانی حیرانی کا ایک عجیب سا ماحول چل رہا ہے چاہے وہ انسان کی انفرادی زندگی سے تعلق رکھنے والا معاملہ ہو یا اجتماعی سے انسان فکری طور پر اپنی جگہ بھی ڈر اور خوف کو محسوس کر رہا ہے اور گھریلو زندگی کے اندر بھی خاندان اور اہل خاندان کے درمیان اجتماعی زندگی کے اندر بھی اسے ڈر اور خوف ڈر ہے دنیا کے مختلف ممالک کے نقشے اور مناظر ہمارے آنکھوں کے سامنے خصوصیت کے ساتھ ہمارا ملک کے ہندوستان کے روزانہ کے مناظر سوشل میڈیا اور نیوز پیپرز اور نیوز میڈیا کے ذریعے ہمارے سامنے واضح ہے کہ ہر چہاروں جانب ایک کوہرام بچا ہوا ہے اضطراب کی شکایت ہے اور ساری انسانیت اضطراب کی شکار ہے ہر جگہ دوا خانے بھرے پڑے ہوئے ہیں دوا خانوں میں جگہ نہیں ہے علاج کا کوئی صحیح سے انتظام نہیں ہے انسان جینا چاہتا ہے مگر اسے زندگی کا سامان فراہم نہیں کر پا رہے ہیں ایکسیڈنٹ کی کمی کا مسئلہ چل رہا ہے پٹس کی کمی کا مسئلہ چل رہا ہے وہ مناظر ہم اور آپ کیسے بھلا سکتے ہیں جو مناظر ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہمارے کانوں کے سامنے اس کی آوازیں ہمارے سامنے سنائی دیتی ہیں کہ روڈ پر جاتا ہوا انسان آکسیجن کی کمی کی وجہ سے تڑپتا ہوا کسی کا بیٹا کسی کے باپ کے ہاتھ میں مر رہا ہے کسی کا باپ کسی کے بیٹے کے کھاتے پر دم توڑ رہا ہے کسی کی ماں کسی کے بیٹے کسی کی ماں اپنے بیٹے کے کھاتے پر دم توڑ رہی ہے لبے سڑک کوئی آٹو میں آکسیجن دے رہا ہے کوئی گاڑی میں بٹھا کر آکسیجن دے رہا ہے
पूरी तरह परेशानी का शिकार बन रहा है और इस एक बीमारी के सामने सारी दुनिया और सारी मेडिकल साइंस जो है अपने हार मान चुकी है और अपनी बेबसी का इजहार कर चुकी है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला बड़ा ही कादिर है और बड़ा मालिक बड़ा हकीम है। अल्लाह तबारक व तआला इंसानियत जो इस वक्त गुरूर और तकब्बुर का शिकार हो गई थी और अपने से ये समझ रही थी कि तरक्की के सारे मनाजिर हम तय कर चुके हैं, मेडिकल साइंस ये समझ रहा था कि अब हमारे पास हर किस्म की दवा और हर किस्म की इजादात है, टेक्नोलॉजी के बारे में समझ रहे थे कि अब हमारे पास किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। Thank you.
اللہ کے حدود ہی تھے اور اللہ کے قدرت
جو ہمیں زندگی کیا ہے, ہمیں جب اپنی زندگی سے طاقت ہے تو مومن کبھی موت سے خوف نہیں کھاتا ہے, مومن کبھی موت سے ڈرتا نہیں ہے, مومن کبھی موت سے نفرت نہیں کرتا ہے, بلکہ مومن اپنی اچھی موت کی تیاری کرتا ہے. بری اور اچانک آنے والی موت اور حادثات کے شکار ہو کر مرنے والی آنے والی موت سے وہ پناہ چاہتا ہے, لیکن موت سے نفرت نہیں کرتا ہے, موت سے گھبراتا نہیں, موت سے ڈرتا نہیں, کیونکہ مومن کا ایمان بندے ہو جائے خوف کے اندر, غم کے اندر, بلا کے اندر, آزمائش
پریشان ہونے کی کوئی نہ پریشان ہونے کا کوئی سبب بھی نہیں ہے کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے کل نفس ذائقہ الموت اللہ تبارک و تعالی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 کے بیان ہوا کل نفس ذائقہ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے ہر چیز کو فنا کے گھاٹ پر کرنا ہے تو پھر آپ نہیں تو کل میری نہیں تو آپ کی باری آپ کی نہیں تو میری باری آ کر ہی رہے گی موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے موت سے کسی کو انکار کرنے کی ہمت نہیں ہے البتہ ہمیں اچھی موت پر حسن خاتمہ کی کوشش کرنا چاہیے اور موت کی تیاری ہمیشہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے کیونکہ سورہ عنکبوت کے اندر انسانوں کے بارے میں اور ساری مخلوقات کے بارے میں یہ بات کہی گئی سورہ عنکبوت میں جاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی فرمائے
کہ وہ جو ہے جب بھی کسی بھی قسم کی پریشانی لائق ہوتے ہیں تو وہ اپنے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ سمجھتے ہوئے اپنا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑ لیتا ہے. سب سے پہلا اعلان کا مرحلہ یہ ہے کہ تعلق اللہ مضبوط ہونا چاہیے, نوافل کا, فرائض کا, دعاؤں کا, اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہمیں بتاتی ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات نہیں ہوا میں تھوڑی بہت کوئی آندھی آ جاتی, کوئی طوفان آ جاتی, کوئی بڑی بارش آ جاتی, کوئی بڑی مصیبت آنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کام محسوس کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دربار الہی حاضری دیتے, وہاں جاتے, گر جاتے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ لیتے اور اس آئی کی مصیبت کو دور فرمانے کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرتے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دیتے. آپ علیہ السلام کے
سورة توبہ کی آیت نمبر 26 ہے اور 30 کی آیت سورة توبہ کی آیت نمبر 40 ہے اور چوتھی آیت سورة فتح کی 14 آیت ہے اور پانچویں آیت سورة فتح کی آیت نمبر 18 ہے اور چھٹی آیت سورة فتح کی آیت نمبر 26 یعنی 26 ہے ان چھ آیتوں کا ویڈیو کرنا چاہیے اور پانچ کی چھٹی نمبر پر ہمیں پاک کی صفائی کا اہتمام کرنا چاہیے گھر سے آتے ہوئے گھر میں داخل ہوتے ہوئے جہاں بھی ہم جاتے ہیں اپنی پاک کی صفائی اپنے والدین کے ساتھ اپنی نانا
إن الله